Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال النبي صلى الله عليه وسلم الصوم جنة من النار كجنة أحدكم من القتال رواه النسائي وصححه الألباني رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم رب زدني علما آمين. معزز حاضرين الجمعة اسلامی بزرگوں، نوجوان دوستوں، پیارے بچوں اور پردہ نشین میری ماں اور بہنوں، خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 183 آپ کے بیچ میں تلاوت کی گئی ہے اور سنن نسائی سے ایک حدیث آپ کے سامنے رکھی گئی ہے. آیت اور حدیث کے مناسبت سے رمضان المبارک کے مہینے کے پہلے جمعے میں میرا خطبہ جمعہ جو ہوگا اس کا ٹاپک جو ہوگا وہ ہے رمضان اور مسلمان. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ لال عالمین مجھے موضوع کی وضاحت کرنے کی پوری پوری توفیق عطا فرمائے اور جو باتیں کہی جا رہی ہے کتاب و سنت کے روشنی میں ان باتوں کے اوپر ہم سب کو پوری پوری عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. رمضان کا یہ مہینہ مہینوں کے اعتبار سے سب سے افضل مہینہ ہے. اور یہ مہینہ ایسا ہے جس میں ایک گنہگار اپنے گناہ کو ختم کر سکتا ہے. رمضان، رمض کے معنی ہوتے ہیں مٹا دینا، جلا دینا، ختم کر دینا. جس طریقے سے آگ لکڑیوں کو جلا کر کے ختم کر دیتی ہے اسی طریقے سے رمضان کا جو مہینہ ہے اس مہینے کے اندر اگر آدمی عبادت کر لے، صحیح طور پر اللہ سے معافی مانگ لے، توبہ کر لے اور جس طریقے سے روزہ رکھنے کا حکم دیا گیا ہے اس طریقے سے اگر بندہ روزہ رکھ لے تو
تو جس طریقے سے آگ لکڑیوں کو جلا کر کے ختم کر دیتی ہے اسی طریقے سے یہ رمضان مسلمانوں کے گناہوں کو بھی جلا کر کے ختم کر دیتی ہے. غور کیجیے, اسی وجہ سے صحابہ کرام اس رمضان کے لیے کئی مہینوں سے دعا مانگا کرتے تھے. صحابہ کرام کے بارے میں آتا ہے کہ رمضان کے آنے سے پہلے دو مہینے, تین مہینے, چار مہینے, پانچ مہینے, چھ مہینے, چھ مہینے پہلے سے صحابہ یہ دعا مانگا کرتے تھے کہ اللہ میری زندگی میں رمضان جیسا مہینہ نصیب عطا فرما. غور کریں جملے کے اوپر. صحابہ وہ تھے جو اللہ کی بتلائے ہوئے طریقے پہ زندگی گزارا کرتے تھے. ان کا دنیا کے اندر جینے کا ایک ہی مقصد یہ تھا کہ اللہ کو کیسے راضی کر لوں, کیسے جنت کے اندر چلا جاؤں, کیسے جہنم سے خود کو بچا لوں. وہ رمضان کو سمجھتے تھے, رمضان کا مہینہ جانتے تھے, کیونکہ نبی اکرم کی زبانی سے انہوں نے سن رکھا تھا. امام کائنات رحمت للعالمین نے فرمایا تھا کہ جو آدمی رمضان کے مہینے میں رمضان کا مہینہ پالے اور رمضان کے مہینے میں اپنے گناہوں کی معافی مانگ نہ سکے, اپنے گناہوں کی معافی کروا نہ سکے, اس سے بڑھ کر کے کوئی بد نصیب ہے ہی نہیں. تصور کریں ذرا, صحابہ کرم چھ مہینہ پہلے سے اس مہینے کے بارے میں دعا مانگا کرتے تھے, اللہ میری زندگی میں رمضان جیسا مہینہ نصیب عطا فرما. لیکن آج مسلمانوں کی حالت دیکھیے, چاہے رمضان کا مہینہ ہو چاہے رمضان کے علاوہ دوسرا مہینہ ہو, ہم تب سے مت ہونے والے ہیں نہیں. رمضان کے مہینے میں بھی ہمارا وہی شعور رہتا ہے. آدمی کو چینج کر دینا چاہیے اس مہینے میں اپنے آپ کو, اس مہینے میں اپنے آپ کو چینج کر دینا چاہیے. اب ہر مہینے وہی جمعہ کے دن بھی آ رہے ہیں آرام سے شانتی, لیکن رمضان کے مہینے میں کم سے کم, حالانکہ ہر مہینے میں آنا چاہیے جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے, جب خطبہ, جب خطیب خطبہ دینے کے لیے کھڑا ہو اس سے پہلے آنا چاہیے, لیکن رمضان کے مہینے میں اس کا اور زیادہ خیال رکھا جائے. کیونکہ امام کائنات رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آسمان سے ایک آواز دینے والا آواز دیتا ہے, ایک پکارنے والا پکارتا ہے, اے دنیا کے لوگوں سنو, یہ مہینہ جو آیا ہے یہ رمضان کا مہینہ ہے, یہ مہینوں میں سب سے افضل مہینہ آ چکا ہے, یہ مہینہ ایسا ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے آسمان کے دروازے کو کھول دیا ہے اور جہنم کے دروازے کو بند کر دیا ہے, شیاطین کو اللہ تعالیٰ نے قید کر دیا ہے. اے دنیا کے لوگوں, اے مسلمانوں, تم نیکی کے اندر قدم بڑھاؤ, نیکیاں زیادہ سے زیادہ حاصل کر لو اور اپنے آپ کو برائیوں سے روک لو. اے برائی کرنے والو, اس مہینے میں برائی کم کرو, کیونکہ نیکیوں کا ثواب جتنا زیادہ ملتا ہے اگر اس مہینے میں برائی کرو گے تو برائی کا گناہ بھی تمہیں اور زیادہ ملے گا. صحیح بخاری کے الفاظ ہے. لیکن ذرا مسلمانوں کی حالت دیکھو, ٹس سے مس نہیں. قرآن تو کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام, اے مومنوں تمہارے پر روزہ کو فرض قرار دیا ہے. رمضان کے مہینے میں جو روزہ جو ہے یہ فرض ہے, یہ رکھنا ہی رکھنا ہے مسلمانوں کو. بالغ ہو چکے ہو, مرد ہو یا عورت, یہ روزہ تمہارے اوپر فرض ہے. اور صرف تمہارے اوپر نہیں, تم سے پہلے جتنے بھی امتی دنیا کے اندر آئے سب کے اوپر اللہ تعالیٰ نے اس روزہ کو فرض قرار دیا تھا. چاہے وہ کسی کی امت ہو, سب کے اوپر یہ روزہ فرض تھا, تمہارے اوپر بھی یہ روزہ فرض ہے. کیوں کیوں روزہ کو فرض قرار دیا گیا ہے, کیوں تمہارے پر روزہ فرض قرار دیا ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہے کہ میرا بندہ بھوکا رہے؟ کیا میرا بندہ تکلیف کو برداشت کرے؟ کیا میرا بندہ اپنے آپ کو مصیبت میں برداشت کرے, مصیبت کو سہے؟ کیا اللہ کو یہ پسند ہے؟ نہیں نہیں. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزہ کو فرض کرنے کا مطلب یہ بتا دیا, مقصد یہ بتا دیا, لعلکم تتقون, تاکہ اس روزہ کی وجہ سے, رمضان کے مہینے میں روزہ رکھنے کی وجہ سے تمہارے دل کے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے. یہ اصل مقصد ہے.
روزہ رکھنے کی وجہ سے تمہارے دل کے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے. کیا زکوٰۃ سے تقویٰ پیدا نہیں ہوتا؟ کیا صدقہ سے تقویٰ پیدا نہیں ہوتا؟ کیا قرآن کی تلاوت سے تقویٰ پیدا نہیں ہوتا؟ قرآن یہ کیوں کہتا ہے کہ روزہ رکھو؟ کیونکہ روزہ سے تقویٰ پیدا ہوتا ہے. سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کیوں کہتا ہے. بڑے پوائنٹ اور بڑی باریک چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں، بڑے غور سے سنیے گا. کیوں کہتا ہے؟ اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کیونکہ زکوٰۃ کے اندر اتنا زیادہ تقویٰ پیدا نہیں ہو سکتا ہے. آدمی زکوٰۃ دے رہا ہے، کم دے رہا ہے، لیکن کبھی کبھی دے رہا ہے تاکہ لوگ ہم کو زکوٰۃ دینے والا سمجھیں، سخی سمجھیں، دو دنیا میں لٹانے والا سمجھیں. نماز سے تقویٰ پیدا نہیں ہوتا، ہوتا ہے لیکن روزہ سے زیادہ نہیں، روزہ جیسا نہیں. نماز پڑھنے کے لیے آدمی آیا، آ رہا ہے، آدمی یہ سمجھ رہا ہے کہ میں نماز پڑھنے کے لیے جا رہا ہوں، لوگ مجھے نمازی کہیں. اور کبھی کبھی تو پورے ہفتے بھر غائب رہتا ہے، لیکن جمعے کے دن نماز پڑھنے کے لیے آتا ہے تاکہ بندہ یہ سمجھے کہ کم سے کم نماز تو جمعے کی پڑھتا یہ مسلمان ہے، یعنی یہ پڑھ بھی رہا دکھاوے کے لیے. قرآن کی تلاوت کر رہا ہے، اس سے بھی تقویٰ پیدا ہوتا ہے لیکن روزہ جیسا نہیں. قرآن کہتا ہے کہ روزہ اس سے تقویٰ پیدا ہوتا ہے، پرہیزگاری آتی ہے. قرآن کی تلاوت کر رہا ہے تاکہ لوگ مجھے قرآن کی تلاوت کرنے والا سمجھے. حج کر رہا ہے تاکہ مجھے حاجی سے، یہ آ سکتا ہے دل کے اندر خیال اور کرتا آدمی، لیکن روزہ سے یہ خیال کیسے آئے گا؟ ایک آدمی، بہت سے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی آدمی ایسا بھی بیٹھا ہوا جس نے کھایا پیا اور بیٹھا ہوا، کون جانتا ہے؟ کوئی جانتا ہے؟ یہ تو صرف رب جانتا، وہی بندہ جانتا ہے، صرف اللہ ہی جانتا ہے کہ اس بندے نے کھایا ہے کہ نہیں کھایا ہے. مولوی صاحب کے سامنے آ کر کے بیٹھ گیا، اب بیٹھ گیا، اب یہی سمجھے گا نا کہ ہم نے بھی روزہ رکھا ہے، اس نے بھی روزہ رکھا ہے، لیکن وہ بندہ جانتا ہے کہ اس نے روزہ رکھا ہے کہ نہیں رکھا ہے. یہ تو ڈائریکٹ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس کا دل جڑا ہوا ہے، گھر کے اندر ہے، اپنے پرائیویٹ روم کے اندر بیٹھا ہوا ہے، فریج ہے، اس فریج کے اندر پانی ہے، ٹھنڈے ٹھنڈے پانی رکھا ہے، اس نے موسمی پھل رکھا ہوا ہے، اس نے اچھے سے پھل رکھا ہوا ہے، کچھ کھا بھی سکتا ہے، کچھ پی بھی سکتا ہے، دنیا والا دیکھ نہیں رہا ہے، لیکن رب تو دیکھتا ہے. رب کی ڈر کی وجہ سے بندہ ٹھنڈے ٹھنڈے پانی کو اپنے منہ کے قریب نہیں کرتا ہے، پھلوں کو منہ کے اندر لاتا نہیں ہے، کھانا نہیں کھاتا ہے، بریانی ہے، مچھلی ہے، مرغا مسلم ہے، کسی کو ٹچ نہیں کرتا ہے. ہاں کھا بھی سکتا ہے، پی بھی سکتا ہے، سب کچھ کر سکتا ہے، دنیا والا تو اسے روزے دار ہی سمجھے گا، لیکن وہ جان رہا ہے دنیا والا ضرور سمجھے گا لیکن اللہ تو روزے دار نہیں سمجھے گا. اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، حدیث قدسی ہے، امام کائنات رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، الصوم لی، یہ روزہ میرے لیے، وانا اجزبی، اور میں ہی اس روزی کا بدلہ دوں گا. قیامت کے دن میں اپنے فرشتوں سے کہوں گا، اس نے حج کیا ہے اس کو بدلہ دے دو، اس نے زکات دیا اسے بدلہ دے دو، اس نے قرآن کی تلاوت کی اسے بھی بدلہ دے دو، اس نے صدقہ کیا اسے بھی بدلہ دے دو، لیکن روزے دار آؤ میں تجھے بدلہ دوں گا. غور کرے میرے بھائی، یہ مہینہ مسلمان اور رمضان کے تعلق سے کتنا زیادہ آپس میں ربط و ضبط کا اندازہ لگائیے. ایک مسلمان کو اوریجنل مسلمان بنا دیتا ہے رمضان، ایک مسلمان کو اوریجنل مسلمان بنا دیتا ہے. اور یہ رمضان کا مہینہ مسلمانوں کے لیے آتا اس وجہ سے تاکہ اس مسلمان کو متقی بنا دے. پریکٹس کرواتا ہے، ایک مہینے کی پریکٹس کرواتا ہے، صبح و شام سے لے کر کے ایسے زندگی گزارنا ہے. رمضان تمہیں سکھاتا ہے کہ زندگی کیسے گزارنی، ایسے گزارنی ہے. رمضان ہمیں یہ بتلاتا ہے کہ اے مسلمانوں، جس طریقے سے تم رمضان کے مہینے میں اپنے آپ کے اوپر کنٹرول کر لیتے ہو، روزہ کا مطلب یہی ہوا کہ آدمی کھانے سے، پینے سے، جمع سے، ان تمام چیزوں سے، بیوی سے ملنے سے، مباشرت سے، ان تمام چیزوں سے بندہ رک جائے. روزہ کا مطلب یہ ہے. یہ تو ظاہری طور پر رکنے کا مطلب ہوا،
لیکن اس کا ایک باطنی طور پر رکنے کا مطلب یہ ہے کہ آدمی اپنی زبان کو روک لے، اپنے کانوں کو روک لے، اپنے پیروں کو روک لے، اپنے ہاتھوں کو روک لے. کیا مطلب؟ یعنی اپنی زبان سے کوئی ایسا جملہ نہ نکالے جس کی وجہ سے ان کا روزہ خراب ہو جائے. امام کائنات رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو آدمی رمضان کے مہینے میں روزے کی حالت میں اپنی زبان سے غلط بولے، گالی دے، چغلی کرے اور اسی طریقے سے غیبت کرے تو اس کا روزہ روزہ نہیں ہے. اتنا آسان نہیں ہے کہ آدمی کا روزہ ہی ایکسپٹ ہو جائے. ان تمام پہلوؤں کو غور سے سننے اور چپ عمل کرنے کی ضرورت ہے. رحمت للعالمین فرماتے ہیں جیسے عام مہینے کے اندر آدمی ہر چیز کا استعمال ایسے کرتا ہے لگتا سب اس کے لیے فری ہے. ڈاکٹر کے کہنے سے آج مسلمانوں کی حالت ایسی ہو چکی ہے کہ ڈاکٹر کے کہنے سے حلال چیزوں کے مسلمان چھوڑ دیتا ہے. حلال چیزیں ڈاکٹر کے کہنے سے چھوڑ دیتا ہے لیکن اللہ کے کہنے سے حرام چیز نہیں چھوڑتا. اندازہ لگائیے، اللہ کہہ رہا ہے یہ حرام ہے اس کو مت کرو لیکن بندہ کرتا ہے. کوئی ڈاکٹر کہہ دے مرغا مسلم مت کہنا، تیرے لیے تیرے جسم کے لیے بڑا خطرہ ہے، تو ڈاکٹر کے کہنے سے چھوڑ دیتا ہے، حلال چھوڑ دیا لیکن اللہ کہہ رہا ہے چھوڑتا نہیں. پتہ اندازہ لگائیے. رحمت للعالمین فرماتے ہیں اس کا روزہ ہے ہی نہیں. جو اپنی زبان کا غلط استعمال کرتا ہو، اپنے پیروں کا غلط استعمال کرتا ہو، جہاں پہ جانے کا نہیں وہاں پہ بھی جا رہا ہے روزے کی حالت میں، پارکوں میں گھوم رہا ہے، موج مستی کر رہا ہے، غلط کام کر رہا ہے، جا کر کے اس کا روزہ ہے. میرے بھائیوں، کہ تمہارا کون سا روزہ جو تمہیں برائی سے بھی نہیں روک رہا ہے، یہ تمہارا کون سا روزہ ہے جو تمہیں برائی سے بھی نہیں روک رہا ہے؟ روزہ ایسا ہو جو تمہیں برائی سے روکے، تمہاری آنکھوں کو خطاؤں سے روکے. آنکھ غلطی کر رہی، آنکھ تمہارا خطا کر رہی ہے. اور اسی طریقے سے جب تم بازار میں چلتے ہو، تم گھر کے اندر بیٹھے ہوئے موبائل کا غلط استعمال تم کر رہے ہو، یہ کون سا تمہارا روزہ ہے؟ یہ روزہ نہیں ہے، یہ دکھاوے، یہ سمجھ لو صرف تم دھوکا ضرور رہ رہے ہو، پیاسے ضرور رہ رہے ہو. لیکن اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایسا روزہ کوئی کام دینے والا نہیں ہے. اس وجہ سے مسلمانوں، یہ رمضان آیا تمہیں اوریجنل مسلمان بنانے کے لیے، یہ رمضان آیا تمہیں پریکٹیکل سکھانے کے لیے، یہ رمضان آیا تمہیں اللہ سے ملانے کے لیے، یہ رمضان آیا تمہیں جہنم سے بچانے کے لیے، یہ رمضان آیا تمہیں جنت میں داخل کرنے کے لیے. امام کائنات رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ الصوم جنۃ من النار، یہ روزہ جہنم کی ڈھال ہے. ڈھال، ڈھال جانتے کسے کہتے ہیں؟ عرب کے لوگ جب لڑا کرتے تھے آپس میں جنگ کے موقع پہ، تو اس وقت پسٹل وغیرہ کا زمانہ نہیں تھا، تلوار، نیزے، تیر، ان چیزوں کا لوگ استعمال کیا کرتے تھے. اور ساتھ میں وہ لوگ ایک ڈھال رکھا کرتے تھے، جیسے تلوار مارا ایسے کر دیا، ڈھال سے بچا لیا تاکہ وہ وار اس کے اوپر نہ لگے، وہ آدمی بچ جاتا تھا، اس کو ڈھال کہتے تھے. الصوم جنۃ من النار، یہ روزہ بھی جہنم سے ڈھال ہے. جیسے انسان کو جنگ کے اندر نیزے سے، تلوار سے، تیر سے بچاتا ہے، ویسے انسان کو، مسلمان کو یہ روزہ جہنم سے بچائے گا. رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کسی دوسری جگہ آپ نے فرمایا الصوم جنۃ من عذاب اللہ، یہ روزہ عذاب علیم سے ڈھال ہے، جہنم سے بچنے کی ڈھال ہے. بندہ روزہ رکھتا ہے تو جہنم سے بچ جائے گا، بندہ روزہ رکھتا ہے تو عذاب علیم سے بچ جائے گا. لیکن صرف روزہ رکھنے کا مطلب یہ نہیں ہوا کہ صرف بھوکے رہ گئے، پیاسے رہ گئے، بیوی سے نہیں ملے، صرف یہ روزہ نہیں ہے. روزہ کا مطلب یہی ہوا جو میں نے آپ کو بتایا کہ تمام چیزوں کو روک دیا جائے، تمام چیزوں کو روک دیا جائے. انسان روکتا ہے، آج مسلمان روزہ رکھا پھر بھی گالی بک رہا ہے، پھر بھی جھگڑے کر رہا ہے، پھر بھی اپنی زبان کا غلط استعمال کر رہا ہے، پھر بھی اپنی نگاہوں کا غلط استعمال کر رہا ہے. آج مسلمانوں کو دیکھیے، فیس بک میں لگا ہوا ہے، واٹس ایپ پہ لگا ہوا ہے اور طرح طرح کی باتیں سینڈ کر رہا ہے جس کا کوئی علم ہی نہیں ہے. کسی گھر کے اندر ٹی وی ویسے ہی چل رہا ہے جیسے عام مہینوں میں چلتا ہے، خوب دیکھ رہا ہے،
ارے کون روزہ کون تراوی پڑھنے کے لیے جائے گا؟ کیوں کیوں نہیں روزہ تراوی پڑھنے کے لیے جاتے؟ بہت ثواب اس کے اندر. آپ ایک ایک ثواب ایک ایک لفظ کا ثواب آپ کو ملے گا, جاتے کیوں نہیں ہو؟ کیوں نہیں جا رہے ہو؟ جواب کیا دیتا ہے مولوی صاحب؟ اگر تراوی پڑھنے کے لیے جائیں گے پیر میں درد ہوتا ہے, گھٹنے میں درد ہوتا ہے, دن بھر روزہ رکھے اور تراوی بھی پڑھیں, دونوں کام کریں. روزہ رکھ لیتا ہوں تو کس کے لیے رکھتا ہے؟ اپنے لیے نہ رکھتا ہے. روزہ رکھتا تو کس کے لیے رکھتا ہے؟ اپنے لیے لگتا ہے. جہنم سے بچنے کے لیے تو یہ کام کر رہا ہے. تراوی کی نماز کیوں نہیں پڑھ رہا ہے؟ نہیں, اس وجہ سے نہیں پڑھ رہا ہوں کیونکہ بہت زیادہ درد ہونے لگتا ہے. رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر کھڑے کھڑے نہیں پڑھ سکتے ہو نماز تو تم بیٹھے بیٹھے بھی نماز پڑھو, اور اگر بیٹھ کر کے نہیں پڑھ سکتے ہو تو لیٹ کر کے نماز پڑھو. اگر یہاں پہ تراوی کی نماز نہیں پڑھ سکتے ہو کونے میں بیٹھ جاؤ, حافظ صاحب تلاوت کر رہے ہیں, اگر تم تلاوت ہی سن لو جتنا پڑھنے والے کو ثواب اتنا سننے والے کو ثواب. آج مسلمانوں نے اس چیز کو جانا ہی نہیں, اپنے گھر کے اندر کھا پی کر کے بیٹھا ہوا ہے, عشاء کی نماز پڑھا فوراً بھاگ گیا. میرے بھائیوں یہ جنت میں پانے کا یہ مہینہ تجھے ملا ہوا ہے, جنت کو پالو. صحابہ کرام اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے اے اللہ کے نبی کوئی ایسا عمل بتلا دیجئے جس کو کر کے میں جنت کے اندر چلا جاؤں اور جہنم سے بچ جاؤں. اندازہ لگائیے آج مسلمان کچھ لوگ آئی پی ایل کے چکر میں تراوی پڑھنے نہیں آتے, ارے میچ چھوڑ جائے گا تراوی پڑھنے جائیں گے کون دیکھے؟ اندازہ لگائیے حالت کیسی ہو چکی ہے مسلمانوں کی. رمضان کو سمجھائی نہیں, روزے کو سمجھائی نہیں. رحمت اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ممبر ممبر لانے کا حکم دیتے ہیں. ممبر جانتے ہیں؟ ممبر بولتے ہیں ممبر رسول لانے کا حکم دیتے ہیں. صحابہ لے کر کے ممبر آتے ہیں. بڑے غور سے سننا ادوری کے مسلمانوں, ضلع کرنول کے مسلمانوں غور سے سننا. امام کائنات رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ ممبر رسول لانے کا حکم دیتے ہیں اور کہتے ہیں لے کر کے آؤ. صحابہ لے کر کے آتے ہیں, میری بہنوں تم بھی آئے ہو تم بھی غور سے سنو. لانے کا حکم دیتے ہیں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس ممبر رسول پہ چڑھ رہے ہیں, اپنا قدم مبارک رکھ رہے ہیں. پہلے سیڑھی پہ آپ نے جیسے اپنا پہلا قدم رکھا ویسے آپ نے بولا آمین, پھر آپ نے دوسرا قدم رکھا پھر آپ نے فرمایا آمین, پھر آپ نے تیسرا قدم تیسری سیڑھی پہ رکھا آپ نے فرمایا آمین. آپ نے خطاب کیا, لوگوں کے درمیان خطبہ دیا اور خطبہ دے کر کے جیسے نیچے اترے صحابہ کہتے ہیں اے اللہ کے نبی ہم نے آپ سے ایسی چیز آج ہم نے دیکھی ہے, ایسی بات ہم نے آپ سے سنی ہے, اس سے پہلے آپ نے ایسا کبھی نہیں کیا ہے. اللہ کے نبی کہتے ہیں کیا؟ صحابہ نے کہا کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ منبر سے پہ چڑھ رہے تھے, جب آپ نے پہلا قدم رکھا تھا اس وقت آپ نے آمین کہا تھا, آپ نے آمین فرمایا, آپ نے دوسرے قدم کو جب آپ نے دوسری سیڑھی پہ رکھا تب بھی آپ نے آمین کہا, تیسرے سیڑھی پہ جب آپ نے رکھا تب بھی آپ نے آمین کہا, کیوں کہا؟ اللہ کے نبی ہم جاننا چاہتے ہیں اگر آپ بتا دیں تو. اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اگر تم پوچھ رہے ہو اور تم جاننا چاہتے ہو تو سنو, جب میں نے پہلا قدم مبارک جب میں نے پہلی سیڑھی کے اوپر رکھا میرے پاس جبرائیل امین آئے, میرے پاس جبرائیل امین آئے اور آ کر کے انہوں نے میرے کان میں کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس آدمی کو اللہ برباد کر دے جس کی زندگی میں رمضان جیسا مہینہ آئے, اور رمضان کے مہینے کو پا کر کے روزہ رکھ کر کے قرآن کی تلاوت کر کے نماز پڑھ کر کے عبادت کر کے اپنے آپ کی گناہوں کی معافی نہ کروا سکے. آپ نے فرمایا آمین. اندازہ لگائیے نبی اکرم کہہ رہے ہیں آمین, جس کی زندگی کے اندر رمضان جیسا مہینہ آئے اور اپنے آپ کے گناہوں کی معافی نہ کروا سکے. رحمت للعالمین فرماتے ہیں کیسے آدمی کو اللہ برباد کر دے. بہت سے لوگ مسلمان روزہ ہی نہیں رکھتے ہیں, اپنے آپ کو امیر ہم کو کیا ضرورت ہے روزہ رکھنے کی؟ ہمارے پاس پیسے کی کمی ہے کیا؟ کھانے کی کمی ہے کیا؟ پینے کی کمی ہے کیا کہ اللہ کے نبی سے زیادہ تم مالدار بن گئے ہو؟ نبی اکرم کتنے مالدار سے کبھی موقع ملا تو میں بتاؤں گا. اندازہ لگائیے میرے بھائی مسلمانوں کے پر فرض ہے, اور جس نے اس فرض کو نہیں نبھایا تو دائر اسلام سے بھی خارج ہے, اس کو پھر سے کلمہ پڑھنے کی ضرورت ہے. پھر سے
پھر صحابہ پوچھنے اللہ کے نبی یہ بتائیے آپ نے دوسرا قدم جب آپ نے دوسری سڑی کے اوپر رکھا پھر آپ نے کیوں کہا آمین؟